السلام علیکم دوستوں، ابتدا ہے رب ذوالجلال کے بابرکت نام سے جو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے۔ امید ہے کہ آپ سب بالکل خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستوں، آج ہم آپ کو دکھائیں گے میسی فرگوسن 135 ٹریکٹر کا مکمل پچھلا حصہ کھولنے کا طریقہ، اور جب ہم اس کے پچھلے حصے میں سے آواز آئی اور جب ہم نے اس کا حصہ کھولا تو اس کا نکا ٹوٹا ہوا تھا، ہانڈے کا کڑا پنین کے سارے بیرنگ ٹوٹے ہوئے تھے پنین والے، اور جب مرمت کروا کے لائے تو انہوں نے پنین لگوایا، پنین والی جو نکا ہوتا ہے نا ادھر انہوں نے ایک کپا لگوایا۔ اسپیئر پارٹ والے بول دیتے ہیں کہ یہ بہت اچھا ہے، بہت چلتا ہے، لیکن مستری دوسرے بھی اس کے حق میں نہیں ہے اور ہم خود بھی اس کے حق میں نہیں ہیں۔ اس کی الائنمنٹ سیدھی ہوتی نہیں ہے، یہ بعد میں پھر بیرنگ توڑتا رہتا ہے۔ مکمل ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور جو لوگ میرے یوٹیوب چینل ٹریکٹر زون 485 پہ نیو ہیں پلیز میرے چینل کو لائک کرو، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرو، سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ دوستوں۔ اچھا اچھا
Terima kasih.
ਚਾਰ ਵਜੇ ਹਾਂਜੀ ਬਸ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ।